इस सलाह का कायम करने वाला बना दे। सही बुखारी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की एक हदीस आती है जिसको अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाहु अन्हुमा ने नरेट किया है, जिसका मफहूम मैं आपके सामने रख रही हूँ। और ये इंफॉर्मेशन भी इस वक्त देना जरूरी है कि हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात की है, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी सलात के लफ्ज से वाकिफ थे। कीप वन थिंग इन माइंड फ्रॉम द इस्लामिक परस्पेक्टिव, फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ द प्रॉफिट लाइन्स, सजदे की इबादत कहा जाता है, द प्रोस्ट्रेशन जो हम सजदा नमाज में करते हैं। बहुत से स्कॉलर्स के मुताबिक सजदे की इबादत किसी ना किसी फॉर्म में, जो भी सजदा हम करते हैं मोर और लेस इसी तरह से शुरू से अल्लाह ताला ने अंबिया और रसूलों को सिखाया। अपने अपने दौर के मुसलमानों के अंदर सजदे की इबादत मौजूद रही। तो सही बुखारी में अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाहु अन्हुमा से नरेशन आती है जिसका मफहूम है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी, जो जिनका नाम बीबी हाजरा आता है, उनको उनके इन्फेंट के साथ मक्का की वादी में लाकर सेटल किया था। आप लोग ये वाकया जानती हैं, आपने बचपन से अपनी स्कूल लाइफ से पढ़ा होगा, आपने सीरत की किताबों में पढ़ा होगा। दिस इज कम्प्लीटली रॉन्ग फॉल्स बिलीफ। बाज दफा लोग ये समझते हैं दिस इज एक्चुअली, बाज दफा वी कैन से कि हम दूसरे रिलीजन की मिसगाइडेड हिस्ट्री को अपनी हिस्ट्री पर अप्लाई करना शुरू कर देते हैं और फिर हम समझते हैं कि शायद दिस इज पार्ट ऑफ इस्लाम। नो, इट इज नॉट। जस्ट फॉर एन इंस्टेंट, जैसे एक मामूली सी बात कि बहुत से घरों के अंदर मगरिब की नमाज के बाद लोग कहते हैं कि झाड़ू नहीं देनी चाहिए, मुझे नहीं पता वो क्या रीजन देते हैं, बट देर इजंट एनी सच थिंग इन इस्लाम कि आप मगरिब के बाद झाड़ू नहीं दे सकते हैं। दिस इज कम्प्लीटली एन इंडियन माइंडसेट, एंड इफ यू विल डिग द हिस्ट्री ऑफ हिंदू कल्चर, इफ यू विल डिग द हिस्ट्री ऑफ हिंदुइज्म, देन यू विल फाइंड आउट कि वहां उनके कुछ फॉल्स गॉड्स के साथ उनके ये कॉन्सेप्ट्स थे कि पता नहीं कौन सी उनकी कोई गॉडेस होती है, वो नाराज हो जाती है अगर आप सनसेट के बाद जो है वो झाड़ू देते हैं। और क्योंकि हम मुसलमान सब कॉन्टिनेंट वाले इंडिया और हिंदूज के साथ बहुत क्लोज कांटेक्ट में रहे हैं, तो हमारे कल्चर में बहुत सी ऐसी चीजें मौजूद हैं विच हैज नथिंग टू डू विद इस्लाम, और हम पता नहीं क्यों उसको हदीस से, इस्लाम से, शरीयत से, इस्लाम से जोड़ देते हैं। सो प्लीज फॉर द नेक्स्ट टाइम, देयर इजंट एनी इशू, आपके घर में किसी का कोई जो है वो बर्तन टूट जाता है और वो उसकी किरची, उसका क्रिस्टल, उसका ग्लास पूरे फ्लोर पर बिखर जाता है और आपकी मेड आकर जो है वो झाड़ू देना चाहती है और मगरिब की अजान हो चुकी है और आप पैरानॉइड हो जाती हैं, झाड़ू क्यों दी और झाड़ू नहीं लगा सकते हो, यानी देयर इजंट एनी सच थिंग, दिस इज कंप्लीटली एन हिंदू माइंडसेट विद द फॉल्स बिलीफ, तो इसको निकाल दें। इसी तरह से एक फॉल्स बिलीफ बाज मुसलमानों के अंदर आया बिकॉज हम बाकी हिस्ट्रीज को पढ़ते हैं इस्लाम की हिस्ट्री को जाने बगैर, और वो फॉल्स बिलीफ ये आया रिलेटेड टू इब्राहिम अलैहिस्सलाम कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दो वाइफ्स थी, बीबी हाजरा और बीबी सारा। सो उसमें फॉल्स बिलीफ ये आया कि बीबी सारा क्योंकि सीनियर थी, बड़ी थी, तो बीबी सारा जेलस हो गई थी बीबी हाजरा से, नाउजुबिल्ला, और उनकी जेलसी की वजह से उन्होंने कहा था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कि आप अपनी इस बीबी को, बीबी हाजरा को दूर कहीं किसी लैंड में छोड़कर आ जाएं, और इस वजह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये काम किया। नाउजुबिल्ला, दिस इज कम्प्लीटली रॉन्ग। कोई भी सेंसिबल इंसान ये काम नहीं कर सकता। अगर उनकी दो बीवियां थी भी, और अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को महसूस भी हो रहा था कि आउट ऑफ नेचुरल जेलसी उनकी एक बीवी को दूसरी से प्रॉब्लम हो रही है, तो वो डिस्टेंस पर ले जाकर वहीं जेरूशलम में अपनी दूसरी बीवी को कहीं रख सकते थे। So please keep this in mind. It's a completely wrong, false idea. This is Jewish history, जिसको जबरदस्ती इम्पोज किया जाता है via books and via different documentation, और मुसलमान बगैर इल्म रखते हुए इस चीज को अपने दीन का हिस्सा समझने लग जाते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज अ वेरी सेंसिबल मैन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी बीबी हाजरा को और उनके इन्फेंट इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का की वैली में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हुक्म पर जाकर आबाद किया था। अल्लाह ने उनको हुक्म दिया था। और आप कुरान पढ़ेंगी और आप कुरान को गहराई में पढ़ेंगी और आप कुरान को हिस्ट्री के साथ कनेक्ट करते हुए पढ़ेंगी, दिस विल गिव यू लॉजिक। कोई भी सेंसिबल लॉजिकल इंसान, रैशनल इंसान ऐसा काम नहीं कर सकता। और जबकि ये वो वक्त था मक्का में कि जब ना यहाँ कोई पानी था, ना यहाँ कोई आबादी थी। जब पानी नहीं होता है तो सराउंडिंग में वेजिटेशन नहीं होती है, प्लांटेशन नहीं होती है, प्लांटेशन नहीं होती है तो
चिड़िया परिंदे इस तरह के मुख्तलिफ जानवर कैटल्स वगैरह नहीं होते. सो देयर वाज नथिंग. इसी सही बुखारी की एक तवील हदीस आती है जिसका मैंने भी आपके सामने रेफरेंस रख रही हूँ, जिससे मैं आपको बता रही हूँ कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बताते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बीबी हाजरा को उनके इन्फेंट के साथ उस वादी में ले जाकर मक्का के करीब, काबा के करीब जो था वो रखा था. एक उनको लेदर जैकेट दी थी. लेदर जैकेट इज मशकीजा, जिसमें उनका पानी पीने का था और कुछ खाने का सामान था. और ये जब यहाँ पर उन्होंने उनको सेटल किया और उनको छोड़कर जा रहे थे, तो बीबी हाजरा ने सवाल किया इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कि आप हमें यहाँ क्यों छोड़कर जा रहे हैं. तो इस नरेशन में आता है कि वो खामोश रहे. बीबी हाजरा ने फिर सवाल किया कि आप हमें क्यों छोड़कर जा रहे हैं. इब्राहिम अलैहिस्सलाम खामोश रहे. द थर्ड टाइम अगेन व्हेन बीबी हाजरा आस्क्ड कि आप हमें यहाँ छोड़कर जा रहे हैं, क्या आपको अल्लाह ने ये हुक्म दिया है. बिकॉज वो जानती थी ये अल्लाह के नेक बंदे हैं. तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ने आपको हुक्म दिया. इब्राहिम अलैहिस्सलाम सेड यस. इसके ऊपर बीबी हाजरा ने जो अल्फाज कहे थे, आई थिंक every woman should have this belief in her heart, deep down in the brain too, कि जब हालात मुश्किल हों और आप अल्लाह की फरमा बरदारी की कोशिश कर रहे हों, तो बीबी हाजरा के इस जुमले को याद कर लें. क़ालत, बीबी हाजरा ने कहा, हदीस में आता है, सही बुखारी की हदीस है, इज़न ला युदीयिउना, अगर ऐसी बात है, अल्लाह विल नेवर नेग्लेक्ट अस, ही विल नेवर वेस्ट अस. अल्लाह हमें कभी जाया नहीं करेगा. और फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए इसी हदीस में आता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जाहिर है दुख था उनको, इंसान थे, अंबिया इंसान होते थे, उसी फ्लेश से, उसी ब्लड से, उन्हीं फीलिंग्स और इमोशन से बने होते थे जिनसे आप और मैं बने होते हैं. आप हदीस के अल्फाज पढ़ते हैं, यू कैन फील द पेन ऑफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम एंड द डिस्ट्रेस ऑफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम, कि वो अपने एक यंग बच्चे को, इन्फेंट बच्चे को और अपनी वाइफ को वहां उस वादी में, बैरन वैली में छोड़कर जा रहे हैं. तो हदीस में अल्फाज आते हैं जिसका मफहूम है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये जवाब उनका सुना, फिर वो पीछे मुड़कर नहीं देखा, सॉर्ट ऑफ द एसेंस, एंड देन ही कीप मूविंग ऑन. और फिर वो ऐसी जगह पहुंच गए हदीस के मफहूम के मुताबिक जहां से वो एक दूसरे को देख नहीं सकते थे. फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुड़कर अपने हाथ बुलंद किए और फिर उन्होंने दुआ की. और फिर वो अल्फाज आते हैं जिसको कुरान ने भी अपने कलाम का हिस्सा बनाया है, सूरत इब्राहिम की आयत नंबर 37, जिसमें आता है, रब्बना, ए हमारे रब, इन्नी अस्कन्तु मिन दुर्रियती, अल्लाह मैंने अपनी औलाद में से, अपनी दुर्रियत में से यहाँ पर कुछ को ठिकाना दिया है, सुकून दिया है. अस्कन्तु, मैंने इनको यहाँ ठहराया है, बिवादी दी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम, आपके घर के पास जो कि बैरन वैली है. रब्बना लियुकीमुस्सला, क्यों इनको यहाँ छोड़ा है. What was the reason इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने दिल पर इतना जबर करके अपनी बीवी और अपने बच्चे को यहाँ छोड़कर जा रहे थे. See the lam in the beginning, रब्बना लियुकीमुस्सला, इसलिए कि ये यहाँ नमाज कायम करें, इसलिए कि ये यहाँ पर सलात कायम करें. सो किसी ना किसी फॉर्म की सलात की इबादत जनरेशन आफ्टर जनरेशन अंबिया से, जनरेशन आफ्टर जनरेशन इंसानों में, जनरेशन आफ्टर जनरेशन रसूलों के साथ उनके फॉलोअर्स में आती जा रही थी, किसी न किसी फॉर्म की. और यही आपको एसेंस मिलता है इस्माइल अलैहिस्सलाम की तालीमात के अंदर भी. सूरह मरियम की आयत नंबर 55 में आता है, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को और अपने घर वालों को हुक्म दिया था. कुरान इज द एविडेंस. कुरान की आयत आपको बता रही हूँ, आया 55 सूरत मरियम. इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद और अपने घर वालों से कहा, वकाना यामुरु, इस्माइल अलैहिस्सलाम, काना यामुरु इज द फ्रेज इन अरबिक लैंग्वेज, दिस इज हिज कांस्टेंट एडवाइस, कॉन्स्टेंटली ये एडवाइस करते रहते थे. वकाना यामुरु अहलहु बिस्सलाती वज़्ज़काती, इस्माइल अलैहिस्सलाम कॉन्स्टेंटली अपनी औलाद को, अपने घर वालों को सलात और ज़कात की कांस्टेंट एडवाइस करते रहते थे. यही थे जो वहां यहाँ आकर इस मक्का की बैरन वैली में आबाद हुए हैं, बनु इस्माइल. बनु इस्माइल सलात के लफ्ज से वाकिफ थे. फिर यहीं पर आकर एक और कबीला जब यहाँ से गुजरा, उन्होंने यहाँ पर जमजम के बाद जो था वो परिंदों की चहक और जानवरों का देखा, तो इन्होंने बीबी हाजरा से इजाजत लेकर फिर यहाँ पर अपना पड़ाव डाला और फिर
آہستہ آہستہ ان کے ساتھ اسماعیل علیہ السلام کی ان میں سے کسی بچی کے ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ اسماعیل علیہ السلام کا نکاح ہوا، اور یہ پھر اس طرح سے پروجنی بڑھنا شروع ہو گئی، اور یہی سب جو تھے یہ قریش اور آس پاس کے مکہ کے قبیلے تھے جو ڈیولپ ہوئے. بٹ دا پوائنٹ از دس کہ صلات کا لفظ ان میں موجود تھا. So this was one side of the children of Ibrahim علیہ السلام جو بنو اسماعیل تھے، قریش جانتے تھے. What was other side of the اولاد and the children of ابراہیم علیہ السلام جو بی بی سارہ سے اولاد تھی ابراہیم علیہ السلام کی، وہ حضرت اسحاق علیہ السلام تھے. حضرت اسحاق کو بھی نبوت ملی، ہم اچھی طرح جانتے ہیں، بی بی سارہ کے بیٹے تھے. اور ڈیفینیٹلی اسحاق علیہ السلام اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام they were completely aware from the word salat. اسی لیے آپ کو بتایا کہ صلات کا لفظ مسلمانوں کے اندر بھی موجود تھا، اور ظاہر بات ہے مسلمان بھی اسی مکی دور میں قریش اور دیگر قبائل کا حصہ تھے، اور یہ بنو اسحاق میں بھی، جوز میں بھی موجود تھا، ان کے قبائل میں بھی موجود تھا. اگر آپ تاریخ یعقوب پڑھیں، تاریخ یعقوب علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کی جو ہسٹری آتی ہے، زیادہ تر کانٹینٹ عربک لینگویج میں موجود ہے. ابھی بھی خزانہ اتنا ہے کہ جس کو ٹرانسلیٹ نہیں کیا جا سکا ہے for different reasons. بہرحال تاریخ یعقوب آپ پڑھیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یعقوب علیہ السلام کے لیے آتا ہے کہ ان کی روٹین تھی کہ وہ رات میں اٹھ کر کسی فارم کی پریئرز کیا کرتے تھے، اپنے رب کا شکر ادا کیا کرتے تھے. It was kind of a salah of یعقوب علیہ السلام. Plus as well as when we will go and dig the history of Salat word, there is a book by the name The Story of Civilizations, اور اس کے اندر وہ اس پورے جو ہے human history ko, it's a very detailed history book, not written by a Muslim, it's by an American historian جنہوں نے لکھی ہے The Story of Civilization. اس میں بھی آپ کو اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ جو لوگ تھے، جو ایریا تھا آپ کا میسوپوٹامیا کا، جو کہ جس کو فرٹائل کریسنٹ لینڈ کہا جاتا تھا، ابھی بھی آپ کو کتابوں میں ہسٹری میں مل جاتا ہے. جو یہاں کے لوگ تھے، قرآن ان کو صابی کہتا ہے، سواد کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں نا صابی. سورت بقرہ میں آتا ہے، سورت البقرہ کی آیت نمبر 62 میں، جہاں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ان الذین آمنوا، یقیناً جو لوگ ایمان لائے، والذین ہادو، اور جو لوگ جیوز ہو گئے، والنصارى، اور جو کرسچن بن گئے، والصابئین. تو یہ جو صابئین آتا ہے، سیبینز جن کو کہا جاتا ہے، دا سیبینز، یہ سیبینز اصل میں آپ کو جو ورلڈ ہسٹری ہے اس میں یہ سیبینز کے نام سے نہیں ملتے، بلکہ آپ کو یہ مینڈیزم کی ریلیجن کو فالو کرنے والے ملتے ہیں. مینڈیزم از ایکچولی انیشلی واز اے مونوتھیسٹک ریلیجن. یہ صابی بھی جو تھے یہ بھی اصل میں جو تھے وہ انیشلی توحید پر تھے. اگر آپ مسلم ہسٹری پڑھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جو صابی تھے اصل میں اوریجنلی یہ نوح علیہ السلام کے کچھ فالوورز تھے جو بچ گئے تھے، اور پھر ایک جگہ جا کر عراق میں کہیں آباد ہو گئے تھے، جو جروشلم پارٹ اینڈ دا عراق پارٹ، جو کہ کریسنٹ فرٹائل لینڈ کہلاتا ہے آج. تو یہ نوح علیہ السلام کے کچھ فالوورز تھے. پھر وقت کے ساتھ ساتھ، یعنی انیشلی یہ کون تھے؟ توحید پرست تھے، مونوتھیسٹک ریلیجن کو فالو کرنے والے تھے. ان کے اندر بھی، ان کی اولڈ ٹیچنگز کے اندر آتا ہے کہ یہ دے آفر 3 صلات ان اے ڈے. ان کے اندر بھی صلات کی ٹرم موجود تھی، اور قریش کے اندر ان کا آنا جانا، بیکاز ان کے قافلے چلتے تھے. وی ول انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور پاسبل ہوا، اور اگر ہم نے سورت قریش کی تو انشاءاللہ وی ول ڈسکس دیز میٹر ان ڈیٹیل دین، کہ جو عرب تھے ان کے جو بزنس ٹروپس تھے، جو ان کے بزنس قافلے تھے، وہ اس ایریا میں عراق کے بھی جایا کرتے تھے. تو ان کا کانٹیکٹ ان صابی سے، ان مونوتھیسٹک ریلیجن والوں سے جو کہ انیشلی مونوتھیسٹک تھے، مینڈیزم کو فالو کرنے والے، ان کے ساتھ رہا. یہ جو صابی کا لفظ قرآن میں بھی آیا ہے، انیشلی یہ نوح علیہ السلام کے فالوورز تھے، پھر ان میں وقت کے ساتھ ساتھ بگاڑ آیا، اینڈ دین دے ور نون بائی ستارہ پرست. بیکاز یہ پھر اسٹار موومنٹ کے ساتھ جو تھے ان کی پھر ٹیچنگز ڈسٹارٹ ہونا شروع ہو گئیں، ان میں ڈیویشن آ گیا، مونوتھیسٹک ریلیجن ان کا ڈسٹرب ہو گیا. اور بیسیکلی یہی وہ لوگ تھے جب آپ ہسٹری کو چیک کرتے ہیں جنہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا تھا. پارٹ آف دس نیشن جو کہ اس مینڈیزم کو فالو کرنے والے ستارہ پرست تھے، انہوں نے ہی
ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ آگ تیار کی تھی جس میں ان کو ڈال دیا تھا. یعنی انیشلی توحید پر تھے، وقت کے ساتھ ساتھ یہ بے دین ہو گئے، اور بے دین بھی ایسے ہو گئے کہ پھر انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو، اللہ کے ایک نبی کو آگ میں ڈالنے کی طرف جو تھا وہ قدم اٹھا لیا. سو بیسیکلی یہ عرب کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھے، صلات ان میں بھی تھی، عرب ان سے بھی ملتے تھے. تو آپ کو اس وقت بتانے کا مطلب یہ ہے کہ صلات کا لفظ پچھلے انبیاء کی نسلوں سے، بنو اسحاق ہوں یا بنو اسماعیل ہوں یا آس پاس کے جو سیبینز ہوں، ان سب میں بہت فیملیئر تھا. دس واز دا نون ورڈ. تو جب سورت معون آئی اور اس دور میں ایڈریس کیا گیا فویل للمصلین کہہ کر، تو ہر ایک کو ایڈریس کر لیا گیا جو بھی صلات کے نام سے جو چیز جانتا تھا. مسلمان کو بھی ایڈریس کیا گیا اور اس صلات کے نام سے ہر ایک کو ایڈریس کیا گیا. Now here is the point before I will move on my final point. یہ تو ہم بات کر رہے ہیں تاریخ کی، یہ ہم بات کر رہے ہیں ہسٹری کی، یہ ہم بات کر رہے ہیں تعویل خاص کی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے. But same thing applies on تعویل عام, on the current scenario. آج جو بھی اس وقت نماز پڑھتا ہے، یہ بات میں نے پہلے بھی اپنے کیو این اے سیشنز میں پہلے بھی بتائی ہے کہ بہت سلائٹ ڈفرینسز ہیں صلات کے میتھڈالوجی کے اندر جو فقہی ڈفرینس کے طور پر آتے ہیں. رفع یدین کرنا ہے یا نہیں کرنا، رکوع میں کتنا جھکنا ہے، سجدے کو کیسے کرنا ہے، بٹ جو ہم نے زبان سے اذکار پڑھنے ہیں الحمدللہ وہ ہمیں یونانیمسلی ایک ہی نظر آتے ہیں. تو سلائٹ ڈفرینس ہمیں فقہی طور پر کچھ پوسچرز میں ملتا ہے. ادروائز ہم میں سے جو بھی اس وقت جو بھی نماز پڑھ رہا ہے، I will request all of you، ہم سب اپنی اپنی نمازوں کو، اپنی اپنی صلات کو اس وقت فوکس میں لے کر آئیں. ڈونٹ فوکس آن سم ون ایلس صلاح. ہاں اگر آپ کو فوکس کرنا ہے، یو ہیو کمپلیٹ رائٹ ٹو فوکس آن دا صلاح آف یور چلڈرن. پہلے بھی کئی دفعہ یہ بات ہو چکی کہ آپ کا بچہ آپ کے انڈر ہے، آپ پر فرض ہے اس کی تربیت کرنا. آپ جتنا اپنے بچے کی اولاد کی نماز کو اسکروٹنائز کرتے ہیں، یو ہیو دا رائٹ، بٹ اگین آسک حکمہ فرام اللہ. ایک ہے آپ کا بچہ جو 20 سال کا ہے اور ایک ہے آپ کا بچہ جو 50 سال کا ہے. جیسے آپ اپنے 20 سال کے بچے کی نماز کو اسکروٹنائز کر سکتے ہیں، آپ 50 سال کے بچے کی نماز کو اسکروٹنائز نہیں کر سکتے ہیں. دین یو ہیو ٹو آسک اللہ فار حکمت کہ اللہ میں چاہتی ہوں یہ صحیح نماز پڑھے، میں چاہتی ہوں یہ نماز پڑھے، میں چاہتی ہوں اس کو نماز پڑھ کے آپ یاد آئیں تاکہ یہ جب نماز کو جائے نماز کو بند کرے تو یہ اپنی زندگی میں آپ کی مرضی کے فیصلے کرے. اگر آپ یہ سب چاہتی ہیں تو آپ اللہ سے حکمت مانگیں گی، اللہ آپ کو سکھائے گا. بٹ دا پوائنٹ از کہ اس وقت ہم سب اپنی اپنی صلات پر فوکس کریں. کیا میں نماز پڑھتی ہوں تو کیا ٹکر مارتی ہوں، پڑھتی ہوں تو کیا میں بہت ارریگولر ہوں، یا میں نماز کو چھوڑنے والوں میں سے ہوں. ایوری ون شوڈ گیٹ الرٹ ایٹ دس پوائنٹ جو ہم اس وقت نماز کو پڑھ رہے ہیں. تو قریش کی صلات بھی بگڑی ہوئی تھی، اور جو باقی جتنے بھی پچھلے دور کے لوگ تھے جنہوں نے اپنے اپنے وقت کے دین کو چھوڑا تھا، ان کی صلات بھی بگڑی ہوئی تھی. کتنی بگڑی ہوئی تھی؟ سورۃ الانفال کی آیت نمبر 35 کو جا کر پڑھ لیجئے گا. قرآن نے مینشن کیا ہے کہ کس حالت تک قریش کی صلات بگڑی ہوئی تھی. نماز وہ بھی پڑھتے تھے، a sort of عبادت by the terminology of صلاح ان میں بھی تھی، بٹ قرآن سورۃ الانفال آیت نمبر 35 میں کہتا ہے وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ، اور ان کی نماز کچھ نہیں تھی عند البیت، اللہ کے گھر کے پاس، الا مکّأً وتسدیۃً. کیا تھی ان کی نماز؟ their نماز was nothing near to house of اللہ. کیا تھا؟ except whistling and hand clapping. یعنی وہ نماز بھی ایسے پڑھتے تھے کہ جس میں وہ نماز کا بھی ریچول کا مذاق بناتے تھے، اپنی مرضی کی عبادت، بگڑی ہوئی عبادت کی شکل. تو ان کو بھی سوچنے پر مجبور کیا گیا کہ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ، go back to the teachings whoever your ancestors were، کہ انہوں نے تمہیں صلات کیسی پڑھنی سکھائی ہے. and we need to look at our salah، کہ ہماری نماز اپنی مرضی کی ہے یا ہماری نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے پیٹرن کے مطابق ہے. جب ہمیں یہ چیزیں سمجھ آنے لگ جائیں گی، ہم اپنی نماز کو اسٹرکچر نماز کے ساتھ ساتھ، ریگولر نماز کے ساتھ ساتھ ایک پراپر فارمیٹ والی نماز بنانے لگ جائیں گے. بٹ پلیز ون تھنگ، بیکاز یہاں ہم نے بات کی ہے قریش کی نماز کی کہ ان کی نماز کچھ نہیں تھی الا مکّأً وتسدیۃً.
سوائے اس کے کہ وسلنگ اور ہینڈ کلیپنگ. عبادت کے اندر مسلمانوں کو انبیاء کے تھرو کبھی بھی ایسا دین نہیں دیا گیا جو کہ ڈانسنگ درویش مینٹیلٹی کے تھرو ہم مسلمانوں نے پتہ نہیں کس کے انفلوئنس میں آ کر اڈاپٹ کر لیا. ڈھول پیٹنا، ناچنا، دھمال ڈالنا اور خوب جھومنا اور عبادت کے نام پر تالیاں بجانا کبھی بھی یہ عبادت کا فارم نہیں ہو سکتا. مسلم ور the decent nations. ہر دور کے مسلمان کو دیکھ لیں، اپنے اپنے دور اور اپنی اپنی سوسائٹی اور اپنی اپنی کمیونٹی کے ڈیسنٹ لوگ ہوتے تھے. وہ ڈانس کر کے اللہ کو راضی نہیں کرتے تھے، وہ ناچ کر اللہ کو راضی نہیں کرتے تھے. یہ ڈانسنگ درویش مینٹیلٹی جتنی بھی اسلام میں کریپ ان کی ہے، یہ سائڈ بائی سائڈ جتنے بھی ڈسٹورٹڈ ریلیجنز تھے ان کی رنگینیوں کی وجہ سے مسلمانوں کے اندر آئی ہے. یس، اسلام از اے بیلنسڈ ریلیجن. اسلام ہمیں انٹرٹینمنٹ سے منع نہیں کرتا، بٹ انٹرٹینمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی عبادت کو انٹرٹینمنٹ اور رنگین بنا دیں. عبادت ویسے ہی ہوگی جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھا کے گئے ہیں، اور انٹرٹینمنٹ حلال دائرے کے اندر ہوگی، اپنی فیملی میں ہوگی، محرم رشتوں میں ہوگی، خواتین کے اندر ہوگی، ود ان دا پیرامیٹرز آف اسلام ہوگی. لیکن یہ کانسیپٹ کہ ہمیں دھمال آ گیا کسی مزار کے اوپر جا کے، نعوذ باللہ، دس از ناٹ اسلام. دس از ناٹ اسلام ایٹ آل. کیا صحابہ نعوذ باللہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ وہ ڈھول پیٹ کر اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے؟ We can't even imagine for them. How can we assume کہ اس وقت ہم اللہ کو راضی کرنا چاہ رہے ہیں؟ بھنگ پی کر نشہ چڑھا ہوا ہے، بات کرنے کا سلیقہ آتا نہیں ہے، اور رب سے بات کریں گے، اور ایسے گم ہو گئے بھنگ پی کر کہ 6 دن سے سوئے میں، اور ہوش نہیں ہے کہ 5 وقت کی نماز جو ہر دن میں فرض ہے اس کو بھی ادا کرنا ہے. So we need to learn about Islam. We need to learn the history of prophets. We need to learn the impact of humanity, جو کہ the impact of Islam on humanity, جو کہ قرآن کی وجہ سے انسانیت نے محسوس کیا.